السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک سوال آیا تھا، اسے دیکھ لیتے ہیں کہ وہ سوال اس چیز سے متعلق تھا کہ کوئی گستاخی کرے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں، تو ایسا کوئی واقعہ حضور کی حیات طیبہ میں پیش آیا تو اس پر پھر کیا معاملہ ہوا۔ دیکھیں، دو شاعروں کا ذکر ہمیں ملتا ہے حدیث کی کتابوں میں، ایک تو تھا ابن خطل اور اس کو قتل کر دیا گیا، اور دوسرا شخص جس کو اس بات پر کہا گیا کہ اگر تم باز نہ آئے تو تمہارے ساتھ بھی کوئی اقدام کیا جا سکتا ہے، اس کا نام بھی حدیث کی کتاب میں آتا ہے کعب ابن زہیر، کعب ابن زہیر۔ تو حضرت سعید ابن المسیب والی جو روایت ہے اس میں یہ آتا ہے کہ جب کعب ابن زہیر کے پاس گستاخ رسول ابن خطل اس کے قتل کی خبر پہنچی، اور اسے یہ خبر بھی پہنچ چکی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے بھی اسی قسم کے اقدامات کے بارے میں کہا ہے، تو اس نے کیا کیا کہ وہ مدینہ آیا۔ مدینہ آ کر اس نے لوگوں سے پوچھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے نرم دل صحابی کون ہیں، تو اس نے بتایا گیا کہ وہ حضرت ابوبکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہیں۔ تو جب اس نے پوچھا نا کہ فسأل عن ارق اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نرم دل صحابی کے بارے میں، تو فدل علی ابی بکر، تو انہیں حضرت ابو بکر کے پاس لے کے جایا گیا، واخبرہ خبرہ، تو اس نے پھر سارا کچھ انہیں بتایا۔ جب بتا چکا تو حضرت ابو بکر اسے لے کر چلے، فمشى ابو بکر وکعب علی اثره حتى صار بین یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ دونوں پہنچے، تو اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، یہ ایک آدمی ہے جو آپ کی بیعت کرنا چاہتا ہے۔ سو حضور نے اپنے دست مبارک کو آگے بڑھایا اور کعب ابن زہیر نے اپنا ہاتھ بڑھا کر آپ کی بیعت کر لی، پھر اپنے چہرے پر سے وہ نقاب اٹھایا جو اس نے حضرت ابو بکر صدیق کے گھر سے نکلتے ہوئے ڈالا تھا کہ کوئی اس کو سزا نہ دے راستے میں، کیونکہ حکم عام تھا اس کے بارے میں۔ تو اس کے بعد جو ہے اس نے نقاب پلٹا، حضور تو جانتے ہیں نا، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی بیعت کی، کیونکہ اس وقت حضور کی رحمت جوش میں آئی اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ لوگ جنت میں داخل ہوں، تو آپ نے اس کی بیعت کی، اور اس کے بعد اس نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کی، اور اس کے بعد اس نے ایک قصیدہ پڑھا، کعب ابن زہیر نے قصیدہ پڑھا جس کے الفاظ عربی میں آتے ہیں کہ نبئت ان رسول اللہ اوعدنی والعفو عند رسول اللہ مأمول، کہ میں جانتا تھا، مجھے خبر دی گئی ہے کہ حضور نے میرے بارے میں کچھ اقدامات کا کہا ہے کہ اگر میں باز نہ آؤں تو وہ اقدامات میرے اوپر کیے جائیں، لیکن میں حضور کے عفو درگزر کی زیادہ امید رکھتا تھا کہ حضور معاف فرما دیں گے، اس لیے حضور کی خدمت میں چلا آیا کہ ان الرسول لنور یستضع به مهند من سیوف اللہ مسلول، تو وہ کہنے لگا کہ بے شک یہ رسول مکرم وہ نور ہیں جس کی روشنی حاصل کی جاتی ہے، جس سے روشنی حاصل کی جاتی ہے، اور آپ کفر و ظلمت کے علم برداروں کے خلاف اللہ تعالیٰ کی تیز دھار تلواروں میں سے ایک عظیم تیغ آبدار ہیں۔ تو بس حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوش ہو کر اسے اپنی چادر پہنائی جس کو حضرت معاویہ نے اس کی اولاد سے مال کے بدلے خرید لیا، اور یہی وہ چادر ہے جسے بعد میں خلفاء عیدوں اور اہم تہواروں کے موقع پر پہنا کرتے تھے۔ اسی کو پھر امام ابن قانع اور امام عسقلانی نے روایت کیا ہے، اور امام ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں روایت کرنے کے بعد فرمایا ہے کہ ابن کثیر کہتے ہیں کہ میں کہتا ہوں کہ بعض روایات میں آیا ہے کہ حضور نے اپنی چادر مبارک کو ان کو اس وقت عطا فرمایا جب انہوں نے اپنے قصیدے کے ذریعے حضور کی مدح فرمائی، اور اسی طرح ابن اسیر نے اس کو اس دکھا ہے، اور یہی وہ چادر ہے جو خلفاء کے پاس رہی، اور یہ بہت ہی مشہور واقعہ ہے، اور اسے پھر حدیث کی کتابوں میں جو ذکر کیا گیا ہے۔ تو یہ جو قصیدہ تھا یہ بانت السعاد کے نام سے مشہور ہوا، بانت السعاد، تو
بانت السعاد کے نام سے مشہور یہ قصیدہ، اور اس کے بعد اس کی تمام تفصیلات اس کو امام حاکم المستدرک میں روایت کرتے ہیں اور امام بیہقی السنن الکبریٰ میں روایت کرتے ہیں. امام حاکم تو اس کی جب تخریج کرتے ہیں تو حدیث نمبر 6477 کے تحت، امام بیہقی جو ہے اس کی تخریج حدیث نمبر 77 کے تحت السنن الکبریٰ میں، امام طبرانی اس کو المعجم الکبیر میں روایت کرتے ہیں حدیث نمبر 403، پھر ابن قانع جو ہے اس کو معجم الصحابہ میں، امام حجر الاسقلانی اس کو اصحابہ میں، ابن ہشام اس کو سیرت النبویہ میں، الکلعی اس کو الاکتفاء میں، اور ابن کثیر اس کو البدایہ والنہایہ میں روایت کرتے ہیں. تو کئی کتب حدیث میں، سیر میں اور مختلف کتب میں آتی ہے. اب دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ بھی تو قرآن کریم میں فرماتا ہے، اگر آپ سورہ فرقان اٹھا کر دیکھیں تو اللہ تعالیٰ اپنے توبہ کرنے کا بارے میں بتاتا ہے کہ وہ بندے جو میرے پاس حاضر ہوتے ہیں، سورہ فرقان کی آیہ نمبر 70 اور 71 اگر آپ ملاحظہ فرمائیں کہ من تابا، کہ جس نے توبہ کی، وآمن اور ایمان لایا، وعمل عملا صالحا، اور کام بھی ایسے کیے کہ جو نیک کام ہو، فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ، تو اللہ تعالیٰ ان کے پھر برے کاموں کو بدل دیتا ہے، ان کی برائیوں کی جگہ بھلائیوں سے بدل دیتا ہے. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا، اور اللہ بخشنے والا بھی ہے اور اللہ مہربان بھی ہے. اسی طرح آیہ نمبر 71 میں، 71 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَمَن تَابَ، اور جس نے توبہ کی، وَعَمِلَ صَالِحًا، اور نیک کام کیے، فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا، تو وہ پھر آتا ہے اللہ کی طرف. پھر آنے کی جگہ بھی وہی ہے کہ جو اللہ کی طرف لوٹتا ہے، تو جو لوٹتا ہے پھر وہ اپنے رب کو پائے گا، بہت زیادہ گناہوں کو بخشنے والا، بہت معاف کر فرمانے والا. تو جو تائب ہوتا ہے، اپنے رب کی طرف لوٹتا ہے، اسے اس کا رب معاف کرتا ہے. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، کہ آپ کو ہم نے تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. اس لیے ایسے شخص جن کی زبانیں اتنی دراز ہوتی تھیں، جیسے کعب ابن زہیر، جب حضور کی خدمت میں آ گئے اور اسلام قبول کرنا چاہا اور اپنے پچھلے کیے پر نادم ہوئے اور پھر حضور کی مدح بیان فرمائی، نعت بیان فرمائی، اور اتنے اعلیٰ الفاظ میں حضور کی مدح بیان فرمائی کہ حدیث کی کتابوں میں بانت السعاد کے جو پورا قصیدہ ہے اس کے بارے میں آتا ہے، بہت مشہور قصیدہ ہے. اور حضور کی مسجد نبوی میں انہوں نے مدح کی، اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں آ گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے معاف فرما دیا. تو بہرحال یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کریمی اور شان رحمت کی ایک بہت ہی عمدہ مثال ہے. اور ایک ایسے شخص کو جو اندھیروں میں گھرا ہوا تھا، وہ جب ہدایت کی روشنی میں آیا تو اس کو اللہ اور اس کے رسول نے قبول بھی کیا، اور شرف صحابیت سے بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں سرفراز فرمایا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.